نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیار حسینیار یزیدیار یزیدیار آل محمد دے ہر قاتل تے لانا محمد و آل محمد دے دشمن تے لانا ہر محمد و آل محمد قرآن تر سلوات اللہم صلی اللہ اللهم صل على اے امیر اے فقیر اے کون ہے
امیر ایک آمے فقیر ایک آمے ہر مومن نہیں دی گھٹے جی میری سیند منظور بیرو انہوں دی نیتی اکڑے قضا نہ ہو سکتا امیر فقیر دے منہ کو دیکھ کے رکھڑے کام بجائی فقیر آنے میں نہ کو جنائی سید آنے تینہ پندر ایتا روتا کیوں ہیں مٹی دے بیٹی آنے امیر آتا ہے نٹھا جو نائی بلا ہو یا یار جناب ہے کی تھی علی اکبر دے بابا دے تینہ نٹھا آئی آدھے میں نٹھا آئی جیندہ آئی سوڑا بھولا سیدہ آئی چھوڑا بھولا میں نہ نشانی ملا بدہ کو بندہ اطلاعات کیا کرے میں اکبر دا بابا نہیں جانے جان رہے اکبر دی موت شاہ وینا فقط حسین خان شاہ دے ایکڑا جانا میرے پتر نے محبت کتنی کر دے میرے پتر نے اطلاعات کتنی کر دے نشانی ملا آدھے میرے جوان دے نشانی سمجھ گھوڑے دے سمجھ سیدہ آئی ٹھیک دو جی نشانی غلام مقام سیدہ آئی بدھائی سفر تری جی نشانی آپ سخی آئی کہیں پتر سخی آئی سیدہ آئی اتنے تھوڑے کہیں مٹے کو کمیں پتہ لگے آپ سخی آئی کہیں پتر سخی آئی آدھے میرے اٹھے پہ دنالو جام کرے میں گزرے میں ہوں دے حد نگاہ کی دے میں کہ جاندہ حد اتنا سونے رب جڑا چیرہ کتنا سونے ہوں سے میں سر مار کیا کہ جمال مدینہ علی محمد واسطے موت لہا آدھے موت لہا کیا دے تو راج رائے دے کہ میرے موت نے کھڑا دی مدینہ سیدہ دے ٹھیک ہے کیا کہ ٹھیک ہے جرا ترائے والے اکبر دے بابے کہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے انہیں جسم کمر مار دے آدھے میر ہماری ہر گاہ ٹھیک ہے سیدہ دے جو اپنے آنکھیں مار دے آنکھیں دے ٹھیک ہے آدھے میر ہماری ٹھیک آکے تو میں نے رونگا کیوں ہے لفظ آدھے زندگی نے ایک لازم دے نہیں پٹا اگر حق داروں میں تو سیدہ سمجھے سے مکان چلے انہیں اتنا جسم کم ہے ایک کھپے اتنا اپنا سچے حد پکڑے بدی دا حل کھڑا کم دے ایک کم دا ہے حد اکبر دے بابے دا بدھا کے رکھڑے امیرہ لگ دا ہی میں اتنے نٹھا ضرور ہے اکبر دا بابا دے فقیرہ میں نٹھا نہیں جے کو دو ادھر ہونے میں ہوں نا پیوں ہوں شامو بھئی بھلا ہوئی بھلا ہوئی لی فقیرے میں کڑ کر کے قرآن لگے اکبر دے بابا دے کڑ لگا پچھے موقع پار کہہ دے تو حسین ہے سیدہ دے والا میں کسی اللہ میں کھاؤنا میں رون دکھے کی بندہ میں ہر چیز باو جی میں رات دے دی ایمی میں پتے دے پر بھی گئے ایمی میں پتے دے پر بھی گئے ایک قبر حسین اس میں ہاتھ تھے ایک آلی اللہ نے آج تو آلی مستے نہیں آج میں اپنے روڑ مستے اللہ میں لیکن بردی شہادت میں پڑھتا بابی رجب شاہد مالک سایا سرن سے قیم رکھے کم از کم سب سات اٹھ سال سے ہیں بابی جیت سات اسا کھارا زل حج شام کر دے علی کی دھی بھی قبر دے پنجی چھپی زل حج مصر واپس مکتے ہیں آپ کے قریب کا محرم پڑھتے ہیں عیسیٰ پہنچے سے شاہ میں جھوٹ ہوتے میں کیسے ایک ایران دے حالے میں تو سب کو ملن ماستے ہوتے ہوتے ہیں انہا میرے سب کو کال سوائی وہ ہوتے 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 وہ امام بارکاہ پڑھ گیا از ارون لے دوڑ کے لیے ہی دی کمر کا دوڑ گیا انہا سب کو کال سوائی میں پڑھا نہ لے ایک بردی شاہد کے پڑھ گا مزدورہ بیٹھے ہیں پردے دیں دیں ایک مزدور دی اثر دے دے اکبر پہ پڑھی دے تے میں راج کے لیے اکبر کو روما ان دے ہندے چھوٹے سے پتر ایک باوی وہ تو روما ڈوپا ڈوپا پریشان ہے ان دی حسرت یہ لیے اکبر کو روما وہ کو اپنا پتر نہ روما دے
او مسرور اگے میں سچے پاس ایک میرے بیوی بیٹھی ہے میرے منہ ڈالا کے دے تو ایک پر کرو میں تیرے پتر کو میں چاہ والا Hey!
وجوان ذكر ديك الزمان انا بير رجعت لتوني توني برشي لقيه هذا بابا بير دي جادر دوان طيب اكو زرقي قلع سيادة زرقي دقيلار يا بابا باني بير اضحوك وده زرقي سيادة عمر هاي تمالي اكبر بڑھے سيادة بڑی قبول مجلس تھوڑا مہنگ نواز کھول بڑی قبول مجلس شام دتے میں جھول جا کے دعا پہ منگنا دعا منگی کرا شنگت کریا گئے گنا جاونا پوہن ویران جاونا پوہن تو پیو پتر کباوری کلے کرائی رچاو بڑھڑا پیو جہان بدر ایویں سجے موڑے تے سارے تیدے تے سوال کرنا تکلیف آنا پتر حسین پیارا پتر دکلا حسین بچڑے کچا کے دور بھی ہوسی جگہ نہیں کرے دگی ہوسی گکو ذکر دی قسم ہے ایویں سجے موڑے تے سارے حسین قدم جاوے بات بچڑے دی داری چمے سارے جی پکھڑ گئے ماتم کرو کوئی آدھا تیرے اکبر کو برسی دے